I'll take oath first. آغا سراج خان دورانی سچی دل سان قسم کھڑا تھو تو ماں خلوص نیت سان پاکستان جو حامی وفادار رہندس. صوبائی اسمبلی سندھ کے ممبر کی حیثیت سان ماں پانجا فرض اور ذمہ داریوں پانجی پوری صلاحیت وفاداری سان اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین قانون اسمبلی قائدن ضابطن کے مطابق ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام بہبود خوشحالی کے لائے بجا آنیندس. ماں اسلامی نظریے کے برقرار رکھن لائے کوشش کندو رہندس جیکو پاکستان کے قیام جو بنیاد ہے. ماں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے برقرار رکھندس جن کی حفاظت بچاؤ کندس. اللہ تعالیٰ مجھے مدد اور رہبری فرمائے. آمین. ناؤ میں نے تو لے لیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سچی دل سے قسم کھڑا تھو سچی دل سے قسم کھڑا تھو تو ماں خلوص نیت سے پاکستان جو حامی ماں خلوص نیت سے پاکستان جو حامی وفادار رہندس. صوبائی اسمبلی سندھ کے ممبر کی حیثیت سے صوبائی اسمبلی سندھ ممبر کی حیثیت سے ماں پانجے فرض اور ذمہ داریوں پوری صلاحیت اور وفاداری سے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین قانون اور اسمبلی کے قائدن ضابطن کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام بہبود اور خوشحالی کے لائے ماں اسلامی نظریے کے برقرار رکھن لائے کوشش کندو رہندس جیکو پاکستان کے قیام جو بنیاد ہے. اور ماں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے برقرار رکھندس. ان کی حفاظت بچاؤ کندس. اللہ تعالیٰ مجھے مدد رہبر فرمائے. آمین. ہاں نالو لکھی تو تاجا بعد میں جڑی اوتھ سیریمنی پوری تھی کو کائنڈلی متھے اچو اور رجسٹر کے سائن کجو. ناؤ جن دوستوں کو اردو میں حلف اٹھانا ہے آپ لوگوں نے نام لکھ دیا اس پہ جہاں لکھا ہوا ہے کہ میں کے بعد آپ اپنا نام لکھ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں دل سے حلف اٹھاتا ہوں میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ بحیثیت رکن صوبائی اسمبلی سندھ اپنے فرائض اور وقارہ منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان قانون اور اسمبلی کے قواعد کے مطابق ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا
इसका तहफ़्फ़ुज़ और दफ़ा करूँगा। और इसका तहफ़्फ़ुज़ और दफ़ा अल्लाह ताला मेरा हामी और नासिर है और मेरी रहनुमाई फरमाए। बहुत बहुत मुबारक हो आप लोगों को। आमीन। तो सदा जी Now, please, order in the house. Order in the house. मुझे अंग्रेजी में जिसको हलफ उठाना है वो हलफ उठाएं। Order in the house. प्लीज आप लोग जरा चुप आ जाएं, वरना मैं गैलरियां खाली करा दूंगा अगर आप चुप नहीं होंगे। Bismillahirrahmanirrahim. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। I, Sardar Mohammad Bashfar do solemnly swear do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance that I will bear true faith and allegiance to Pakistan, to Pakistan, that as a member of the Provincial Assembly of Sindh, that as a member of the Provincial Assembly of Sindh, I will perform my functions honestly, to the best of my ability, faithfully, in accordance with the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, in accordance with the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, the law and the rules of the Assembly, and always in the interest of sovereignty, integrity and solidarity, and always in the interest of sovereignty, integrity, solidarity, well-being and prosperity of Pakistan, that I will strive to preserve the Islamic ideology, which is the basis of creation of Pakistan, and that I will preserve and protect and defend the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. that I will preserve, protect and defend the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. May Allah Almighty help and guide me. Ameen. May Allah Almighty help me and guide me. Ameen. Congratulations and best wishes.